अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सादिया खालिद हूँ। आप पीके पॉइंट देख रहे हैं। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के दिल लाहौर में मौजूद एक बहुत ही खूबसूरत हाउसिंग सोसाइटी के बारे में, जिसका नाम है मरगजार कॉलोनी। जी हाँ, आज हम बात करेंगे मरगजार कॉलोनी की। मरगजार कॉलोनी में इन दिनों सोसाइटी के इलेक्शन की गहमा गहमी है, लेकिन गुज़श्ता 6 बरसों में सदर मरगजार कॉलोनी चौधरी शहजाद चीमा साहब जो हैं, वो 4 चांद उन्होंने इस सोसाइटी को लगा दिए हैं। इस सोसाइटी के लिए बेहद काम किया है, इसको खूबसूरत बनाने के लिए, इसके तमाम मसाइल को हल करने के लिए, और बहुत सी खिदमात सर अंजाम दी है। उन्होंने जो खिदमात इस सोसाइटी, इस कॉलोनी के लिए दी हैं, वो इंतहाई काबिल जिक्र हैं और काबिल तारीफ भी हैं। आज हम इस सोसाइटी के बारे में बात करेंगे और इस बारे में जानेंगे कि आखिर इस सोसाइटी के लिए चौधरी शहजाद चीमा साहब क्यों जरूरी है। मरगजार सोसाइटी लाहौर की कदीम सोसाइटीज़ में से एक है, जो कि तकरीबन 2300 घरों पर मुश्तमिल है। मगर सहूलतों और तरक्याती काम के हवाले से ये सोसाइटी एक पसमानदा इलाका का मंजर पेश करती थी। मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ लोग इसके इंतजामी अमूर चलाते रहे। दूसरे लफ्ज़ों में ये कि कोई शख्स जो कि सदारत की कुर्सी पे आया, सोसाइटी के मेन इंफ्रास्ट्रक्चर में तब्दीली न ला सका, बल्कि अपने ज़ाती मफादात को सोसाइटी के मफादात पर तरजीह दी। इसलिए हालात चूं के तू रहे और ना ही ज़िले हुकूमत का कोई नुमाइंदा इसकी तकदीर बदल सका। इर्द गिर्द कुछ कब्जा ग्रुप मुहर्रिक हो रहे थे, दीगर आबादियों के लोगों की मुदाखलत बढ़ रही थी। सोसाइटी के रिहायशी हजरात परेशान थे। लोग आहिस्ता आहिस्ता अपने मकान बेचकर यहाँ से हिजरत करने लगे। मेन अप्रोच रोड 80 फुट पर तजावजात की भरमार थी। रोड और सीवरेज मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका था। सोसाइटी के तमाम झीली और मेन रोड्स टूट फूट का शिकार थी। सिक्योरिटी निज़ाम दरहम बरहम था। आए रोज वारदातें मामूल बन गई थी। मार्केटों में रेडी और ठेले वालों ने अपनी इजारादारी कायम की हुई थी और गर्ज सोसाइटी का सारा निज़ाम दरहम बरहम था। 2017 के इलेक्शन में चौधरी मोहम्मद शहजाद चीमा ने कागजात नामजदगी बराए सदर जमा करवाए, तो किसी ने भी उनके मुकाबले में कागजात नामजदगी जमा ना करवाए और चौधरी मोहम्मद शहजाद चीमा अपने पूरे पैनल के साथ बिला मुकाबला मुंतखब हुए। सोसाइटी मेंबरान के भरपूर एतमाद को मद्देनजर रखते हुए मेंबरान की तमाम तवक्कुआत को पूरा किया और सोसाइटी की बेहतरी और खुशहाली के साथ साथ ए ब्लॉक में वाक़या सोसाइटी की मलकियती 17 किनाल खाली ज़मीन, जिस पर लैंड माफिया का नाजायज़ कब्जा था, अपनी जान की परवाह न करते हुए इस ज़मीन को वागुजार करवाया, जो कि अब सोसाइटी के कब्जा में है। वक्ती तौर पर इस जगह आर्जी पार्किंग स्टैंड बनाया गया है, जिससे सोसाइटी को आमदन मौसूल हो रही है। मुस्तकबिल में सोसाइटी के बेहतरीन मफाद के लिए इस्तेमाल में लाने की प्लानिंग चल रही है। एन ब्लॉक में वाक़या डिस्पेंसरी के खाली पड़े प्लॉट पर अस्पताल बनाने का काम शुरू हो चुका है और अस्पताल के लिए चौधरी मोहम्मद शहजाद चीमा साहब ने अपने ज़ाती ताल्लुकात को बरोए कार लाते हुए दोस्त अहबाब और सोसाइटी मेंबरान से काफ़ी फंड्स इकट्ठा कर रखा है, जो कि बैंक में अलहदा अकाउंट में रखे गए हैं। 80 फुट रोड, जिस पर नाजायज़ तजावुज़ात की भरमार है, जो साबका इंतजामिया की सोसाइटी से किए गए जुल्म की मिसाल है। जब 80 फुट रोड के लिए ज़मीन खरीदी गई तो इस वक्त की इंतजामिया ने इसे महफूज करने की बजाय इर्द गिर्द ज़मीनें खरीद ली या अपने दोस्त अहबाब और रिश्तेदारान के जरिए कमर्शियल रकबा के तौर पर फ़रोख्त की और किसी किस्म के तकाजे पूरे ना किए गए, जिसकी सज़ा आज सोसाइटी मेंबरान को मिल रही है। और अब हालात आप मेंबरान के सामने हैं। वही लोग जो चौधरी मोहम्मद शहजाद चीमा साहब को सदर के ओहदे से हटाने के लिए सरगर्म हैं। अगर चौधरी मोहम्मद शहजाद चीमा साहब सोसाइटी के सदर के ओहदा से अलग होते हैं तो ए ब्लॉक में मौजूद 17 कनाल ज़मीन, जो कब्जा माफिया से वागुजार करवाई गई थी, इसके मलकियती कागजात में खुर्द बुर्द करके सोसाइटी की मलकियत को नुकसान पहुँचाया जा सकता है। इसी तरह एन ब्लॉक में ज़ेरे तामीर अस्पताल के फंड के इस्तेमाल में करप्शन हो सकती है। जब चौधरी मोहम्मद शहजाद चीमा साहब ने अपनी काबीना समेत सोसाइटी का इंतजाम संभाला तो बहुत से मसाइल का सामना था, जिनमें सबसे मुश्किल और पेचीदा मसला तजावुज़ात का था। अगर मंजूर शुदा सड़क 60 फुट है तो इसमें 30 फुट गुज़रगाह के तौर पर इस्तेमाल हो रही थी, जबकि बाकी 30 फुट पर दोनों तरफ के मालिकान ने इसे अपने ज़ाती इस्तेमाल में लाते हुए उस पर बागीचे और लान बनाए थे। इससे ट्रैफिक के बढ़ते हुए मसाइल के साथ साथ पार्किंग का मसला दिन ब दिन संगीन होता जा रहा था। जीप
بلاک اور ایچ بلاک کے درمیان والی سڑک اس کی مثال ہے۔ مذکورہ سڑک کے تجاوزات کے خاتمہ کے فیصلے پر عمل کرنا مشکل ترین مرحلہ تھا۔ اس میں ہمیں اپنے ہی لوگوں کی رنجشوں کا سامنا تھا، مگر شہزاد چیمہ صاحب نے سوسائٹی کے بہتر مفاد کی خاطر یہ کڑوا گھونٹ پیا جس سے آج سوسائٹی کے تمام افراد مطمئن ہیں۔ اس کے علاوہ چودھری شہزاد چیمہ صاحب کی زیر نگرانی ملک محمد پارک، سی بلاک، ای بلاک پارک، ایم بلاک پارک، مصطفیٰ پارک، این بلاک پارک، آر بلاک پارک کی تزئین و آرائش کا کام بھی بہترین طریقے سے کیا گیا۔ اس کے علاوہ نئی اسٹریٹ لائٹس اور نئے پولز کی تنصیب بھی کی گئی۔ سوسائٹی کے مختلف چوکوں میں بہترین قسم کے مجسمات جات تنصیب کیے گئے، جس میں دعا چوک میں دعائے ہاتھ، قلم چوک میں قلم، برکت چوک میں ارطغرل غازی کا مجسمہ، شاہین چوک ڈالفن کا مجسمہ سر فہرست ہیں۔ اے بلاک قبرستان کی ایک سائٹ قبور سے پر ہو چکی ہے اور دوسری طرف قبور بننا شروع ہو چکی ہے، جبکہ دوسری طرف کا حصہ پہلی طرف کی نسبت نشیبی تھا۔ اس کا لیول اونچا کرنے کے لیے 100 عدد سے زائد مٹی کی ٹرالیاں ڈلوائی گئی ہیں۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ مٹی اب پختہ ہوتی جا رہی ہے، جس سے قبروں کا نقصان ہونے کا اندیشہ نہ رہا ہے، کیونکہ پچھلے مونسون کے موسم میں پانی بھر جانے کی وجہ سے قبروں کو بہت زیادہ نقصان پہنچا تھا، جو کہ بہت ہی تکلیف دہ بات تھی۔ سوسائٹی کی خوبصورتی کے لیے داخلی اور خارجی راستوں پر گیٹ بنائے گئے، جن میں قابل ذکر مین انٹری گیٹ ہے، جس کی تعمیر کے لیے ماہر انجینئرز کی خدمات حاصل کی گئیں، جس کا افتتاح کمشنر لاہور نے کیا، اور ہمیں یہ بتاتے ہوئے فخر محسوس ہو رہا ہے کہ ہم نے اس گیٹ کو باب ختم نبوت سے منسوب کیا، جو کہ خوبصورت پودوں اور رنگ برنگی اعلیٰ کوالٹی کی لائٹ سے مزین ہے۔ اس کے علاوہ چودھری شہزاد چیمہ صاحب کی نگرانی میں واٹر فلٹریشن پلانٹ بھی جاری کیا گیا۔ نئے ٹیوب ویلز کی تنصیب کا کام بھی آپ کی دیکھ ریکھ میں کیا گیا، اور کرونا وبا سے جو نقصانات ہوئے اس سے بھی آپ کی انتظامیہ نے بہترین طریقے سے نمٹا۔ اس کے علاوہ چودھری شہزاد چیمہ صاحب کی کابینہ کے زیر اثر مذہبی اور سوشل تقریبات کا انعقاد بھی کیا جاتا رہتا ہے۔ اس کے علاوہ لوگوں اور سوسائٹی ممبران کی رہنمائی اور مطلوبہ مقام تک رسائی کے لیے نقشہ جات کی تنصیب بھی ہر بلاک کے مین انٹری گیٹ کے ساتھ نقشہ آویزاں کیا گیا ہے۔ اے بلاک میں پولیس چوکی کا افتتاح کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ سوسائٹی میں بجلی کی ترسیل کو بہتر کرنے اور پہلے سے موجود ٹرانسفارمرز پر بجلی کا اضافی لوڈ کم کرنے کے لیے نئے ٹرانسفارمر لگائے گئے ہیں۔ سوسائٹی بائی لاز کی خلاف ورزی کرنے والے ممبران کے خلاف قانونی کارروائی بھی کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ سپورٹس سرگرمیوں کو بھی خصوصی توجہ دی جاتی ہے۔ مرغزار میڈیکل کمپلیکس اور ڈسپنسری کی تعمیر کا آغاز بھی چودھری شہزاد چیمہ صاحب کی زیر صدارت ممکن بنایا جا سکا۔ اس کے علاوہ سوسائٹی کی سڑکیں خصوصاً مین اپروچ روڈ سوسائٹی، جو کہ سوسائٹی کی حسن اور خوبصورتی کی عکاس ہے، اس کے لیے 80 فٹ روڈ جو کہ سوسائٹی کی ملکیت ہے، اس کو بھی چودھری شہزاد چیمہ صاحب کی زیر صدارت ممکن بنایا جا سکا ہے۔ اس کے علاوہ چودھری محمد شہزاد چیمہ صاحب کا ایک نعرہ مستانہ ہے کہ احتساب سب کے لیے۔ آپ اپنے آپ کو مکمل طور پر احتساب کے لیے پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میرے 6 سالہ دور میں اگر کسی کو میرے بارے میں کسی بھی معاملے میں کوئی شک و شبہ ہو تو میں ہر جگہ، ہر چوراہے، حتیٰ کہ مسجد میں بھی سر عام حساب دینے کو تیار ہوں۔ ناظرین، چودھری شہزاد چیمہ صاحب تیسری بار مرغزار کالونی کی سوسائٹی کی صدارت کے امیدوار ہیں۔ آپ کا آئندہ 3 سال کے لیے ترقیاتی پروگرام کچھ اس طرح سے ہے کہ سیکیورٹی کو مزید بہتر اور فعال کیا جائے گا، ہر گلی میں گارڈ رکھا جائے گا، تمام اہم چوراہوں میں سیکیورٹی کیمرہ جات نصب کیے جائیں گے۔ اے بلاک میں خالی کرائی گئی جگہ پر ایک جدید کمیونٹی سینٹر تعمیر کیا جائے گا، جہاں پہ جدید سہولتوں سے آراستہ کلب، انڈور گیمز، شادی بیاہ اور دیگر تقریبات کے لیے خوبصورت ہال بنائے جائیں گے، نیز بزرگوں کے لیے ایک سٹنگ روم بھی بنایا جائے گا۔ سوسائٹی میں ایک جدید علمی معلوماتی تحقیقی لائبریری کا قیام لایا جائے گا۔ صفائی کے نظام کو مزید بہتر بنایا جائے گا۔ ایک اچھے اور معیاری اسکول کی تعمیر، جہاں پر کوالیفائڈ اساتذہ کی زیر نگرانی بچوں کی تعلیم و تربیت کا بہترین انتظام ہوگا۔ مرغزار میڈیکل کمپلیکس کے پہلے مرحلے کی تعمیر جاری ہے۔ اس کو جلد مکمل کر کے جدید سہولیات سے آراستہ ہسپتال آپریشنل کریں گے۔
جٹ چوک اور برکت چوک میں باب ختم نبوت کی طرز پر خوبصورت گیٹ تعمیر کیے جائیں گے تاکہ ہمارے داخلی راستے محفوظ اور خوبصورت ہوں۔ مین بولیورڈ 80 فٹ حضرت امیر حمزہ روڈ کی دوسری سائڈ کو جلد از جلد مکمل کیا جائے گا۔ مین بولیورڈ پر خوبصورت اسٹریٹ لائٹ نصب کی جائیں گی۔ مین بولیورڈ کے شروع میں پلیوں پر ایک خوبصورت داخلی راستہ بنایا جائے گا۔ سوسائٹی کے نوجوانوں کی جسمانی فٹنس کے لیے جمنیزیم کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ ناظرین، آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبانا مت بھولیے گا۔ سعدیہ خالد کو آج کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔